بچوں کو تعلیم میں زیادہ سے زیادہ لگانے کی ضرورت ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے، بچوں کو تعلیم سے جوڑنے کی ضرورت ہے۔ اگر بچے کھیلتے ہیں تو ان کو سرزنش کر کے ان کو تعلیم میں لگانے کی ضرورت ہے، چونکہ یہی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے۔ تعلیم جو ہے نا، یہ ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، جو کمر میں ہماری ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے نا، اگر خدا نہ کرے اس میں کچھ خرابی ہو جائے، انسان کا جسم بیکار ہے۔ تعلیم ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے۔ اور پھر آپ کو معلوم ہے اسکولوں میں داخلے بھی ہو رہے ہیں، داخلوں میں بھی بہت دھیان کرنے کی ضرورت ہے۔ لوگ رشوتیں دے دے کے اچھے اچھے اسکولوں میں داخلے تو کرا دیتے ہیں، لیکن ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بچے کو دینی ماحول ملے، تعلیم بھی ملے، دینی ماحول بھی ملے۔ اگر بچہ دین سے ہٹ جائے گا تو دو چار سال کے بعد آپ اپنے بچے میں دینی مزاج نہیں پیدا کر سکتے۔ آج کل یہی تو ہوتا ہے نا، صبح 6 بجے بسیں آ جاتی ہیں، لوگ اپنے بچوں کو تیار کر کے اسکول بھیج دیتے ہیں، نہ خود فجر کی نماز پڑھتے ہیں نہ بچوں کو پڑھواتے ہیں۔ جب بچے کو ٹائم ہی نہیں ملے گا اور اسکول جاتا رہے گا، نماز کا وقت ہی نہیں ملے گا، وہ کیا جانے نماز۔ آج کل بہت سارے اسکول کے بچے ہیں، لڑکے لڑکیاں، آپ ان سے کہیے قرآن شریف پڑھو، وہ کہیں گے ہمیں آتا ہی نہیں پڑھنا، کیا پڑھیں، نماز پڑھو، کہ جی ہمیں آتا ہی نہیں پڑھنا۔ تو یہ زندگی ہماری بہت بری ہے۔ آپ اسکول میں داخلہ کرائیں لیکن دینی ماحول ہونا چاہیے، ورنہ آپ کا سب سے بڑا نقصان ہے، اور مرنے کے بعد پھر انشاءاللہ جہنم میں ہی جانا پڑے گا، چونکہ آپ نے اپنے بچے کو دین کی طرف لگایا نہیں، یہ بھی تو گناہ ہے۔ تو اس طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور طالب علموں کی آپ مدد کر سکتے ہیں زکوٰۃ سے بھی، چاہے مدرسے کے طالب علم ہوں، چاہے اسکول کے طالب علم ہوں، آپ ان کو زکوٰۃ سے مدد کر سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ تعلیم میں لگانا۔ جو لوگ ادھر ادھر مانگنے بیٹھ جاتے ہیں نا، ان کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے آپ، ان کا پتہ ہی نہیں ان کا دھرم کیا ہے، وہ تو ان کا پروفیشن ہے، دھندا ہے، یہاں بیٹھ گئے، وہاں بیٹھ گئے، وہاں بیٹھ گئے، ان کو آپ زکوٰۃ دے دیں گے، آپ کی ادا نہیں ہوگی، کیا پتہ، ان کا تو 12 مہینے مانگنے کا دھندا ہے۔ جب تک آپ تلاش نہ کر لیں، دیکھ نہ لیں کہ یہ آدمی واقعی مستحق ہے، اس وقت تک زکوٰۃ نہ دیں۔ آپ کے گھر کے نوکر ہیں، آپ کے کاریگر ہیں، آپ کے ملازم ہیں، آپ کے خادم ہیں، آپ کے پڑوسی ہیں، آپ کے ملنے والے ہیں، جن کو آپ جانتے ہیں، غریب ہیں، مستحق ہیں، آپ ان کو زکوٰۃ دیجیے، طالب علموں کو دیجیے، لیکن ادھر ادھر جو بیٹھے رہتے ہیں لوگ، ان کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔